बैटल ऑफ प्लासी के दो कैरेक्टर्स, एक बंगाल आर्मी के कमांडर इन चीफ यानी कि मीर जाफर और दूसरे ईस्ट इंडिया कंपनी के फोर्सेस के कमांडर इन चीफ रॉबर्ट क्लाइव। तारीख तो हमें ये बताती है कि ये वॉरियर्स थे, लेकिन ये पॉलिटिकल मैनूवरिंग के मास्टर थे, ये साइकोलॉजिकल वॉरफेयर के मास्टर थे, ये फाइनेंशियल लेवरेज के मास्टर थे, यानी कि सियासी जानिबदारी, नफ्सियाती जंग और माली फायदा उठाने में एक्सपर्ट थे। अस्सलाम वालेकुम, सैयद मोहम्मद जाफरी आपकी खिदमत में हाजिर है। 1757 की बैटल ऑफ प्लासी एक रेजीम चेंज के लिए थी। ब्रिटिश ने और जगत सेठ्स ने इसमें एक जॉइंट वेंचर किया अगेंस्ट सिराजुद्दौला, और इसमें राय दुर्लभ जो कि उस वक्त के चीफ मिनिस्टर थे बंगाल के, उम्मीद चंद जो कि बिजनेसमैन थे, सारे इसमें शामिल थे। लेकिन मीर जाफर वॉज सिंपली अ फ्रंट मैन फॉर जगत सेठ्स। ये मैं पहले भी बात कर चुका हूँ। कई वेस्टर्न और जनूबी एशिया के स्कॉलर्स, उनका ये कहना है कि हुब्बुल वतनी का जो वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है, जो कि रिलेटिवली न्यू है, अगर उसको हम 17th सेंचुरी के फ्यूडल सिस्टम पर अप्लाई करते हैं तो जो लॉयल्टी है वो रेस्ट करती है रियासत की बका, यानी कि रियासत होगी तो लॉयल्टी होगी, अगर रियासत नहीं होगी तो लॉयल्टी नहीं होगी। इसी तरह गद्दार का लफ्ज़ वो एक टूल है कॉलोनियल कन्वीनियंस के लिए, जहाँ उनको कन्वीनियंट महसूस कर ये लेबल चश्मा कर देते हैं कि ये फलाना शख्स गद्दार है। एनी हाउ 23 जून 1757 में शुमाली कलकत्ता में पोलाशी के मुकाम पर हुगली दरिया के किनारे होने वाली प्लासी की जंग का ख़ात्मा हो जाता है। अब हम देखते हैं कि पोस्ट प्लासी बैटल में मीर जाफर ने बंगाल के लिए क्या किया। रॉबर्ट क्लाइव ने कहा था कि मैंने मीर जाफर के साथ एक सीक्रेट ट्रीटी, एक खुफिया मुआहदा साइन किया, और जिसके तहत उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को पैसे देने थे और उसकी ईस्ट इंडिया कंपनी की आर्मी को पैसे देने थी, फोर्ट विलियम काउंसिल के लोगों को, मेंबर्स को पैसे देने थे, और उसके अलावा जो भी वो अपनी खुशी से देना चाहते हैं वो देना था। ये वो वक्त था जब मीर जाफर के ऊपर ब्रिटिश ने बंदूक तान रखी थी, और अगर ये चीज़ आगे ना बढ़ती तो सिराजुद्दौला ने उनको एग्जीक्यूट कर देना था। सो मीर जाफर हैड नो चॉइस बट टू एग्री जो रॉबर्ट क्लाइव ने कहा, और उन्होंने यानी कि अंडर ड्यूरेस एक कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर साइन किया। ये वर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो है ये रॉबर्ट क्लाइव ही की ईजाद है, यानी कि जबरन साइन कराए गए, अंडर ड्यूरेस साइन कराए गए, because he had to save his life. Anyhow, according to the treaty, वो ऐसा होना था कि जब ये नवाब बंगाल बन जाने थे मीर जाफर, तो उन्होंने 1 करोड़ रुपया उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को देना था। उसके अलावा 12 लाख जो फोर्ट विलियम काउंसिल थे उसके इंडिविजुअल मेंबर को 12 लाख रुपए अदा करना थे, और 40 लाख रुपए उन्होंने ब्रिटिश की फोर्सेस को देने थे। जब ये बैटल ख़त्म हो गया और रॉबर्ट क्लाइव जब गवर्नर ऑफ बंगाल बन गया, तो उन्होंने इसकी परवाह नहीं की कोई कॉन्ट्रैक्ट है और कुछ चीज़ कागज़ के ऊपर हमें चलना है, बट ही जस्ट सिंपली वॉकड इन टू द मुर्शिदाबाद ट्रेजरी, और वहाँ पर उन्होंने फौरी तौर पर अपने आदमियों को हुक्म दिया कि भाई यहाँ जो आपको सोना नज़र आ रहा है, यहाँ जो जवाहरात नज़र आ रहे हैं, उनको किश्तियों में भरें और उन किश्तियों को कलकत्ता की तरफ रवाना कर दें। कहते हैं कि 100 किश्तियाँ थीं, और जिसमें कि सोना और जवाहरात जो कि तिजोरी में भरे हुए थे वो उसमें लोड करके उनको वहाँ से रवाना कर दिया। बाद में अगर किसी ने पूछा था तो उन्होंने कहा तो एक ट्रीटी के तहत हम ये चीज़ें हासिल हुई हैं और हम इसके हकदार हैं, और इसी लिए ये जो हैं कलकत्ता की तरफ रवाना हैं। तो ये सो कॉल्ड ट्रीटी जो थी ना, इसका जो अमाउंट था वो बंगाल की जो एनुअल रेवेन्यू था उससे भी कहीं ज़्यादा था। इसी वजह से जो है कुछ पेमेंट्स करने के बाद बंगाल का ख़जाना खाली हो गया। मीर जाफर दिवाली हो गए, और उन्होंने फिर अपनी जो शाही ख़वातीन थी, रॉयल विमेन जो थी, उनका सोने की प्लेटें, उनकी ज्वेलरी उनको बेचनी पड़ी। और यही क्लाइव लॉयड चाहता था कि मीर जाफर जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी के मकरूज़ बन जाएं। लिहाजा मुआहदे की अदायगी के लिए उनके पास 2 ऑप्शन थी। एक ऑप्शन ये थी कि वो जो बंगाल की जो रियाया थी उसको टैक्स करें, और टैक्स करके पैसे उनसे निचोड़ें, और जिसकी वजह से वो फिर कंगाल हो जाएंगे, और फिर ब्रिटिश को ये जवाब मिल जाएगा कि नवाब तो फेल हो गया और इसकी यहाँ पे हमें ज़रूरत नहीं है और इसकी हम
بنگال کی ایڈمنسٹریشن ٹیک اوور کرنے کے مجاز بنتے ہیں. اور دوسری پاسبلٹی یہ تھی کہ معاہدے کی ادائیگی کے لیے کہ جگت سیٹس جو کہ بینکرز تھے ان سے میر جعفر پیسے بورو کرتے اور ان کی ادائیگی کر دیں. اور اسی ڈیٹ کی پرابلم کو اگر کیش کراتے ہوئے انہوں نے اس کو لیوریج کے طور پہ استعمال کیا اور انہوں نے کہا اچھا پیسہ نہیں دیتے تو جاگیر دے دو. انہوں نے پھر جاگیر حاصل کر دی رابرٹ کلائیو نے. یہ چیزیں بڑھتے بڑھتے ڈیمانڈ اتنی اینڈلیس ہو گئی تھی کہ میر جعفر ہیڈ ٹو فائنڈ اے وے ٹو گیٹ آؤٹ آف اٹ. تو انہوں نے کہا ان سے جان چھڑانے کے لیے میں ایک اور کھیل کھیلتا ہوں. ہی واز اے گڈ ڈپلومیٹ. تو انہوں نے ایک کھیل کھیلا. انہوں نے جو سیکرٹ انوائس یعنی خصوصی مشن ایک بھیجا ڈچ گورنر ان بٹاویا جو کہ آج کل کا جکارتا ہے. 1757 میں انہوں نے فوری طور پہ ایک مشن بھیجا اور ان سے بات چیت دی کہ ہم جو ہے ڈچ ایسٹ انڈیا کمپنی کو اپروچ کرنا چاہتے ہیں. ان کے کوئی ساتھ ہم خفیہ نیگوسیشنز کرنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ڈچ جو ٹروپس ہیں وہ انگریز کو یہاں سے نکالیں کیونکہ ان کی اپنی کیپبلٹی یعنی کہ بنگال کی جو فورسز دے ور ٹیکنالوجیکلی بیہائنڈ دا ویسٹ. تو اسی ٹکر کا مقابلہ ہوگا تو ان سے جان چھوٹنی تھی. اس کی وجہ سے جو ہے 1759 میں ڈچ ٹروپس کو چنسورا میں جس کو بنگالی میں چچوڑا کہتے ہیں ایٹ ہوگری ریور پہ ایک مقام ہے وہاں پر یہ جمع ہوئی جہاں پہ 1759 میں بیٹل آف چنسورا یا بیٹل آف ہوگلی یا بیٹل آف بڈیرا ہوا. اور اس بیٹل میں بھی میر جعفر نے پارٹیسپیٹ کیا. ان کے اپنے ٹروپس کو بھیجا اور وہی اسٹریٹجی کے ساتھ کہ ان کو وہاں پلیس کیا ان دونوں فورسز کے درمیان جیسے کہ انہوں نے بیٹل آف پلاسی میں پلیس کیا تھا کہ جس طرف وزن ہوگا میں اس طرف جو ہے اپنا ٹروپس کو موو کر دوں گا. لیکن ڈچ تو جیت نہ سکے اور ایک دفعہ پھر برٹش فورسز ان پہ حاوی آ گئیں اور ڈچ کو شکست ہو گئی. ڈچ فورسز کی شکست کے بعد ظاہری باتیں ان کی نگاہیں میر جعفر پر پڑیں تو 1760 میں میر جعفر کی چھٹی کرا دی گئی ایز نواب آف بنگال. رابرٹ کلائیو نے اپنا بوری بستہ سمیٹا اور بڑے شاہانہ انداز میں 1760 میں انگلینڈ روانہ ہو گئے. ہی واز سین ایز اے ہیرو ایز اے ویلدی نواب کمنگ فرام انڈیا بیک ٹو ہز ہوم. اور وہاں 1762 میں ان کے درجات اور بلند ہو گئے. ان کو بیرن کا خطاب مل گیا. ہی بیکیم ممبر آف پارلیمنٹ. لیکن یہ ساری چیزیں وہاں کے ان کے پولیٹیکل رائولس کو ہضم نہیں ہوئی. وہاں کے جو آلریڈی ایگزسٹنگ پارلیمنٹیرینس تھے انہوں نے کہا یہ کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے. اور پبلک کو پہلے ہی غصہ تھا کہ بھئی ایسٹ انڈیا کمپنی جو ہے وہ دیوالیہ ہونے قریب ہے. وہ گورنمنٹ سے مدد مانگ رہی کہ بھئی ہمیں کچھ پیسے دیے جائیں ہماری مدد کیجیے. اور یہ نواب کی شکل میں انگلینڈ میں آ رہے ہیں اور یہاں پارلیمنٹ میں الیکٹ ہو رہے ہیں. تو اس کے پیچھے کیا کہانی ہے. 1772 اور 1773 کے درمیان ایک پارلیمنٹری انکوائری بیٹھتی ہے اور رابرٹ کلائیو کو طلب کرتی ہے اور ان سے ایکسپلیشن جاننا چاہتی ہے کہ آپ یہ ایسٹ انڈیا کمپنی تو بینکر ہونے کی طرف ہے, آپ کے پاس یہ دولت کہاں سے آئی. اور اس کو جو پارلیمنٹری انکوائری ہے اس کو پارلیمنٹری ٹرائل کا نام بھی دیا جاتا ہے. یہاں جو کہانی گڑھی رابرٹ کلائیو نے یہاں سے وہ چیز بعد میں اور ہر طرف آل اوور دا پلیس ایک ٹریٹی سائن کی گئی, ایک ایگریمنٹ سائن کیا گیا میر جعفر کے ساتھ. یہ یہاں سے اس چیز کا آغاز ہوا ہے. اور اس میں انہوں نے کہا کہ میں نے ایک ٹریٹی سائن کی تھی. آپ اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں ایک وائٹ پیپر ہے, ایک ریڈ پیپر ہے اور اس کے اوپر جو میں نے سائن جو ہیں میں نے فورٹ کاؤنسل کے بہاف پہ فورج کر لیے تھے. یہ بھی انہوں نے تسلیم کر لیا. اور اس طرح میں نے یہ جو دولت وہاں سے مجھے گفٹس ملی, وہاں سے جو چیزیں ملی اس کا میں خود بخود ہی حقدار بن گیا. انٹرسٹنگلی اس کانٹریکٹ, اس ٹریٹی کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے اور نہ کبھی تھا. نہ یہ کاپی اس کی کلائیو نے رکھی, نہ اس کی کاپی میر جعفر کے پاس ہے, نہ برٹش ریکارڈ میں ہے. لیکن جب یہ ٹرائل یا پروسیڈنگ ہوئی تو ان کا کہنا ہے کہ بھئی آپ اگر تسلیم کر لیتے ہیں کہ میں نے ایک جعلی کانٹریکٹ سائن کیا تھا تو اس میں کچھ ثبوت دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ وہاں سے آرام سے بچ گئے. اور اگر یہ چیز یہ کہانی نہ ہوتی اور اس کہانی کو برٹش پارلیمنٹ خرید نہ لیتی تو دے ہیڈ ٹو پے بیک ٹو بنگال, کیونکہ پھر ایک چوری ہوتی, پھر ایک ڈاکہ کنسیڈر ہوتا. فورجری کے تحت یعنی کہ جعلی دستخط کے تحت ایک ڈاکومنٹ ایسیوم کر لیا گیا کہ ڈاکومنٹ تھا
اور جو رابرٹ کلائیو صاحب فرما رہے ہیں وہ سچ ہے اور اس طرح ہوا اور اس کے تحت ان کو اتنا پیسہ مل گیا. یہ کہانی ایک جسٹ کیم آؤٹ آفٹر دس اور اس کو ہم سب بلیو کرتے چلے آ رہے ہیں کہ کانٹریکٹ تھا. تو بھائی کانٹریکٹ ہے تو اس کا کوئی سر پیر کوئی ثبوت رکھ نہیں سکتے آپ. اگر خود ثبوت رکھ لیتے تو وہ بھی ایک فراڈ ہی کی نظر میں جاتا. لیکن یہ میں بتاتا چلوں کہ جو بیٹل آف پلاسی دیٹس ناٹ دا گیٹ وے ٹو انڈیا فار دا برٹش. اس کے بعد ایک اور بیٹل ہوا ہے جس کا نام ہے بیٹل آف بکسر اور دیٹ واز دا ٹرننگ پوائنٹ. اس کے بارے میں ڈیٹیل لے کر آؤں گا ان مائی نیکسٹ ایپیسوڈ. میں یہاں تک اس بات کو دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہ رہا تھا, پروف کرنا چاہ تھا کہ میر جعفر واز لوئل ٹو ہز فیملی. ایٹ لیسٹ ہی وانٹیڈ ٹو کیپ دا تھنگس ان دا فیملی. یہ تھا بھی فیملی کا جھگڑا. سراج الدولہ اینڈ میر جعفر دے ور ریلیٹڈ ٹو ایچ ادر. یہ آج تک کا سیشن یہیں تک تھا. انشاءاللہ I'll come up with some more detail and leading you to the Battle of Buxar. Thank you very much.